کھٹاؤں گا تو اس وقت کھٹاؤں گا جب تم اپنے دین کی طرف لوٹ کے آؤ گے. معلوم ہوا کہ جہاد ترک ہونے سے دین ترک ہو گیا, اور معلوم ہوا کہ دین کی جو اصل مراد اور مقصود جو چیز ہے وہ جہاد ہے. قتال بھی کہہ رہا ہوں, جہاد کہہ رہا ہوں. قتال اس کی آخری درجہ ہوتا ہے. جو عزیزان گرامی یہاں یہی کہا جا رہا ہے کہ ہم نے تو تمہیں اس کام کے لیے پیدا کیا تھا, اگر تم ہمارا کہنا مان لیتے اور اس کام میں لگ جاتے, طاغوت کی بندگی اور طاغوت کی کارندگی چھوڑ دیتے, لکانا خیر اللہ, اس کے لیے بہت اچھا ہوتا. وہ اشد تثبیتا, اور ان کے استحکام کے لیے, ان کی سالیڈیریٹی کے لیے, انفرادی بھی اجتماعی بھی, یہ انتہائی مفید بات ہوتی ہے. یہاں سے یہ ایک بات معلوم ہوئی کہ یہ جو ہم عدم استحکام کا شکار ہیں ہر چیز میں, اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم میں جہاد کی روح مفقود ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر تمہیں یہ روح پھر سے آ جائے تو ہم پھر سے تمہیں مستحکم بنا دیں. وَإِذَا لَآتَيْنَاهُم مِّن لَّدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا, اور ہم اپنی طرف سے پھر تمہیں اجر عظیم عطا فرمائیں. مولانا اصلاحی رحمتہ اللہ علیہ نے ملۃ دنیا پہ یہاں بہت خوبصورت تعلیق کی ہے. وہ کہتے ہیں جہاں جہاں یہ لفظ ملۃ دن کا یا ملۃ دنیا آتا ہے, وہاں مفہوم یہ ہوتا ہے کہ بظاہر تو اسباب ایسے نہیں ہیں جو تمہیں استحکام دے سکیں, استقرار دے سکیں, لیکن اللہ اپنی طرف سے اسباب غیبی پیدا کر کے, امداد غیبی, تائید غیبی, ہڈن ہینڈ سے تمہاری ایسی مدد کرے گا کہ تمہیں استحکام, تثبیت نصیب ہو جائے. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا, اور ہاں ایسے لوگوں کو ہم پھر ہم صراط مستقیم بھی کی بھی ہدایت دیتے. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. اور وہ شخص جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے, اللہ کے رسول کی اطاعت کرتا ہے, ایسے لوگوں کو معیت نصیب ہو جاتی ہے, ساتھ مل جاتا ہے ان لوگوں کا جن پہ اللہ نے بہت نعمتیں فرما رکھی ہیں. جانتے ہو یہ کون لوگ ہیں؟ یہ نبی ہوا کرتے ہیں, صدیق ہوتے ہیں, شہداء ہوتے ہیں, صالحین ہوتے ہیں. فرمایا اگر تم اللہ کے رسول کی اطاعت کی نیت کر لوگے تو ہم تمہارا ساتھ, تمہاری صحبت, تمہارا ماحول بدل دیں گے. پھر تم کلبوں میں بیٹھ کے رات کے دو دو تین تین بجے تک ناچ نہیں دیکھتے رہو گے, پھر ہم تمہیں نبیوں کی, صدیقوں کی, شہداء کی اور صالحین کی صحبت عطا کر دیں گے اس دنیا میں بھی اور ہاں آخرت میں بھی. حسن اولئک رفیقا, اور ان کی رفاقت بہت حسین رفاقت ہے, اور رفاقت کے اعتبار سے بڑے حسین لوگ ہیں یہ. عزیزان گرامی آپ ذرا غور کریں, جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہمیں صراط مستقیم عطا فرما, اس پہ چلا, اس کی ہدایت دے. صراط الذین, ان لوگوں کا راستہ, انعمت علیہم, جن پہ تو نے نعمتیں فرما رکھی ہیں. یہ اس کی تشریح فرما رکھی ہے کہ وہ لوگ جن پہ ہم نے نعمتیں فرما رکھی ہیں, انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین, یہ لوگ ہوا کرتے ہیں. اور ایک بات بتا دوں آپ کو جس سے آپ کا جی خوش ہو جائے گا, اس مایوسی, تکدر اور اس
ڈپریشن کے ماحول میں آج آپ کو ایک ایسی بات بتانے لگا ہوں جو اس آیت میں لکھی ہوئی ہے کہ اس ڈپریشن کے ماحول میں آپ کو اندر ہی اندر ایک خوشی محسوس ہوگی. اس آیت کے شان نزول میں ایک بات لکھی ہوئی ہے. ایک صحابی حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یہ اور صحابہ کے بارے میں بھی ہے کہ سب نے اس قسم کی بات حضور سے کی کہ یا رسول اللہ اب آپ کے ساتھ بیٹھتے بیٹھتے آپ کے ساتھ جنگیں لڑی بدر احد احزاب زندگی کا ایک وقت آپ کے ساتھ گزر گیا آپ ہماری روح اور ہماری جان کا حصہ بن گئے اور اب کیفیت یہ ہے کہ یا رسول اللہ ہم اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ جتنی محبت آپ سے ہے اتنی اپنی جان سے نہیں اتنی اپنے ماں باپ سے نہیں اتنی اپنے بیوی بچوں سے نہیں کسی سے اتنی محبت اب نہیں ہے. لیکن یا رسول اللہ مرنے کے بعد کیا ہوگا؟ اب تو ہم آپ کے قدموں میں بیٹھتے ہیں آپ کی صحبت اٹھاتے ہیں اور اس سے زیادہ ہمارے لیے آرام سکون اور لذت کا کوئی باعث ہے ہی نہیں. جب جنت میں ہم چلے جائیں گے تو ٹھیک ہے اللہ مغفرت فرما دے گا جنت میں ہم ہوں گے مگر ہم تو بہت نچلے درجوں میں ہوں گے. آپ اللہ کے رسول ہیں آپ بہت بلند درجوں میں ہوں گے تو ایسی جنت کا کیا کریں گے جس میں ہم آپ سے ہی محروم ہو گئے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب یہ اس شخص کا جملہ سنا تو آپ خاموش ہو گئے اور کافی دیر تک آپ خاموش بیٹھے رہے. ہاں پھر یہ آیات نازل ہو گئی وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ الَّذِينَ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ وَجِنْ لوگوں نے اطاعت کی اللہ کی اور اللہ کے رسول کی فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ یہ لوگ ان لوگوں کے ساتھ ہوں گے انعم اللہ علیہم جن پہ اللہ نے انعام فرمایا من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین نبیوں میں سے صدیقوں میں سے شہداء میں سے صالحین میں سے اللہ وہاں بھی ساتھ عطا فرما دے گا. عزیزان گرامی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ایک صحابی تھے جو رات بھر حضور کی خدمت کرتے تھے. عجیب عجیب ذوق کے لوگ تھے یہ. اور ایک صحابی تھے ان کا صرف یہ کام تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری جب کہیں جاتی تو وہ سوار نہیں ہوتے تھے وہ سواری کے پیچھے پیچھے بھاگتے تھے اور حضور کی سواری کو پیچھے سے ہلکی ہلکی مار دیتے رہتے تھے ہاتھ سے کہ وہ سست نہ پڑے پیچھے پیچھے چلتے تھے اور یہ بھی نیت کہ حضور کو شاید کوئی ضرورت پڑ جائے ایک خادم پیچھے جا رہا ہے. ایک صحابی تھے وہ شادی نہیں کرتے. ادھر تمام صحابہ حضور سے رخصت ہوتے عشاء کی نماز کے بعد وہ حضور کے دروازے پہ بیٹھ جاتے تھے اور ساری رات بیٹھے رہتے تھے کہ شاید حضور کو کسی وقت کوئی کام پڑ جائے اور اس کے بعد جاگ اٹھے. اگر حضور نے اس کو حکم دیا کہ تم شادی کر اور حضور کے حکم سے وہ شادی کرنے پہ مجبور ہو گئے. ایسی ایک یہ صحابی ہیں کعب بن اسلمی رضی اللہ تعالی عنہ. ان کا کام یہ تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسواک وضو کے پانی ضروریات کا رات بھر انتظام رکھتے تھے. تو یہ اتنی خدمت انہوں نے کی کہ ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا مانگا کہ کعب بتاؤ کیا چاہتے ہو مانگو. تو آپ فرمایا کعب بن اسلمی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ معیتک فی الجنہ جنت میں آپ کے ساتھ مانگتا ہوں وہاں وغیرہ ذالک کچھ اور بھی مانگیں وحی کذالک بس وحی ذالک
صرف یہی چاہیے کہ جنت میں بھی جیسے ہی آپ کا ساتھ مل جائے. تو آپ نے فرمایا کہ آئینی علی نفسی کبھی کثرت السجود, پھر میری مدد کرو سجدوں کی کثرت سے, دعا تو میں مانگوں گا لیکن میری مدد کرنا تم بکثرت السجود, سجدوں کی کثرت سے تم میری مدد کرنا, تمہارے لیے دعا میں کروں گا. یہ ایک ذوق تھا صحابہ کا, اور اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ انہوں نے تو یہ کہا تھا نا کہ ہم کم درجے میں ہوں گے, آپ اوپر والے درجوں میں ہوں گے, تو ملاقات کیسے ہوگی. اس آیت کی شرح میں مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کے درجوں کو بلند فرما دیں گے, اور انبیاء اور صدیقین اور شہداء اور صالحین کے درجے عطا کر دیں گے تاکہ حضور کا قرب نصیب ہو. ہرچند کہ ان کے اعمال کے درجے کم ہوں گے, لیکن اس محبت کی وجہ سے جو انہیں اللہ کے رسول سے ہے, اللہ سے ہے, یا اللہ کی اطاعت اور اللہ کے رسول کی اطاعت میں جو سرگرمی اور محنت یہ کرتے ہیں, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آخرت میں ان کے درجے اعمال کے مطابق نہیں دیں گے. اعمال کے مطابق نہیں دیں گے بلکہ ان کی کیفیت قلب کے مطابق دیں گے. ہر ایک بات پہ دھیان رہے عزیزان گرامی, راز کی بات کہہ رہا ہوں اور علماء سے جو کہ بہت سخت مزاج ہوتے ہیں ان سے معافی مانگتے ہوئے, کہ اللہ کے ہاں جس چیز کو قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے وہ اعمال نہیں ہے, وہ نیات اور کیفیات ہے. یہ بات میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. اعمال صادر ہوتے ہیں نیات اور کیفیات سے, لیکن اگر اعمال ہوں اور ان میں نیات اور کیفیات کی اخلاص کی کمی ہو وہ بہت نیچے درجے پہ چلے جاتے ہیں. نعمان انصاری ایک صحابی تھے, حدیث ان کا بہت خوبصورتی سے ذکر آتا ہے, بہت دلچسپ آدمی تھے. ان کا مذاق یہ تھا کہ بہت مزاحیہ آدمی تھے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتے اور ایسی باتیں کہتے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا غم دور ہو جاتا اور حضور ہنس پڑتے. مگر ان میں ایک کمزوری رہ گئی, ان سے شراب نہیں چھوٹی, شراب حرام ہو گئی, ان سے نہیں چھوٹی. کئی مرتبہ ان کو شراب کے جرم میں مارا گیا, اور کرتے یہ تھے کہ جب ان پہ خوب نشہ چڑھتا تھا تو کہیں اور نہیں جاتے تھے, سیدھے حضور کی خدمت میں آ کے بیٹھ جاتے تھے. ایک دن حضور کی مجلس میں شخص نے واہی تباہی الٹی سیدھی باتیں کہنا شروع کی تو حضور کو تکلیف ہوئی, تو کسی نے کہا لعن اللہ علیہ, اللہ کس پہ لعنت ہو, یہ اللہ کے رسول کو کتنی تکلیف پہنچاتا ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جلا لعن ہو, انہ یحب اللہ ورسول, بخاری کی حدیث ہے. دیکھو اس پہ لعنت کا لفظ نہ کہو اس شخص کے لیے, یہ اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرنے والا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ جو اندرونی کیفیات ہے نا, ان کی بہت اہمیت ہوتی ہے. وہی عمل ہوتا ہے جو ایک شخص کرتا ہے, دوسرا کرتا ہے, تیسرا کرتا ہے, عمل وہی ہوتا ہے, وقت بھی اتنا ہی لگتا ہے. مسجد میں, مدرسے میں, دفتر میں, کہیں جلسے میں آنا جانا بھی ویسے ہی ہوتا ہے, لیکن ایک شخص اخلاص میں, محبت میں, اطاعت میں اس قدر ڈوب کے وہ عمل کرتا ہے کہ اس کا اجر سینکڑوں ہزاروں گنا زیادہ ہو جاتا ہے عام لوگوں کے عمل کے مقابلے میں. اس کا میں احساس دلانا چاہتا ہوں کہ عمل تو یہی ہوں گے, لیکن اگر اخلاص کی کیفیت پیدا ہو جائے تو وہی عمل جو ہے بہت, علماء کہتے ہیں کہ منزل عشق بسے دور دراز است ولے, تے شود جادے صد سالا بآہے گاہے. یہ عشق کی منزل تو بہت دور کی منزل ہے,
لیکن کبھی کبھی یوں ہوتا ہے کہ 100 سال کا راستہ ایک ہی آہ میں طے ہو جاتا ہے. حضرت جنید بغدادی جی رحمۃ اللہ علیہ کے مجلس میں ایک مرتبہ یہ بحث اٹھی کہ حضرت صدیق اکبر جو ہے وہ افضل البشر بعد الانبیاء کیسے ہو گئے. تمام انسانوں میں انبیاء کے بعد سب سے افضل بشر بھائی ان سے زیادہ علم والے فلان تھے, ان سے زیادہ تہجد پڑھنے والے فلان تھے, ان سے زیادہ فلاں عمل کرنے والے فلاں تھے. تو ابو بکر صدیق یہ افضل البشر کیسے ہو گئے؟ تو جنید بغدادی نے جب بحث خوب ہو چکی تو کہا بات یہ ہے کثرت صلواته وکثرت صیامه ولكن لاجل شيء كان قد وقع في قلبه. ان کی یہ فضیلت ان کی کثرت صلات اور کثرت صیام اعمال کی وجہ سے نہیں تھی بلکہ اس کیفیت کی وجہ سے تھی جو ان کے قلب پہ وارد ہو گئی تھی کہ پروانے کو چراغ ہے, بلبل کو پھول, بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول. بس یہ بس کر جانے والی کیفیت جو ہے نا, یہ بس یہی کچھ ہے, اسی کے لیے جینا ہے اور اسی کے لیے مرنا ہے. ہوتی تو یہ نیت ہے دوستو لیکن یہ عمل کا روپ دھار لیتی ہے. میں سچ کہتا ہوں عمل کا روپ بھی نہ دھار سکے تو یہ نیت بھی پار لگا دیتی ہے. اللہ کے ہاں نیتوں میں بھی اجر رکھا ہوا ہے, نیک اعمال کی نیت پہ, برے اعمال کی نیت پہ گناہ نہیں ہوتا, نیک اعمال کی نیت پہ اجر ہوتا ہے. ذلک الفضل من اللہ, یہ اللہ کی طرف سے خاص فضل ہے. وکفا باللہ علیما, اور اللہ خوب جاننے والے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا, اے اہل ایمان, خذوا حذرکم, اپنی احتیاط رکھا کرو. فانفروا ثبات او انفروا جميعا, اور اللہ کے راستے میں نکلتے رہا کرو, چھوٹی چھوٹی ٹکڑیوں دستوں کی شکل میں یا پوری ایک عظیم الشان فوج کی شکل میں جہاد کا عمل جاری رہنا چاہیے. فرمایا وَأَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ. اتنی تیاری کرو دشمن کے مقابلے میں جتنی زیادہ سے زیادہ تم کر سکتے ہو. مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ, قوت کے حصول میں, وَمِنْ رِبَاطِ الْخَيْلِ, چھاؤنیاں بنانے میں, گھوڑے باندھنے میں, جگہ جگہ چھاؤنی بنی ہوئی ہو اور ایسی کہ آپس میں مربوط ہو, ان میں رباط ہو. ترہبون بھی عدو اللہ وعدوکم, اللہ کے اور اپنے دشمن کو تم ہیبت کے عالم میں رکھو, روب کے عالم میں رکھو کہ میری آنکھ سے تمہیں دیکھ نہ سکے اور تم پہ کسی جنگ کو مسلط نہ کر سکے. جہاد کا جیسے ہم اب آگے چل کے ہم پڑھیں گے, اصل مقصد یہ ہوتا ہے کہ فتنے کو دور کیا جائے. ہر خرابی اور فتنے کی جڑ اکھاڑ دی جائے, اتنا روب کے عالم میں رکھا جائے دشمن کو کہ وہ آپ پہ حملہ نہ کر سکے. عدل کیا ہے؟ مجرم کو اتنا روب کے عالم میں رکھا جائے کہ وہ معاشرے کو اپنے جرم کا نشانہ نہ بنا سکے. خذوا حذرکم, اپنی طرف سے پوری احتیاط لازم رکھا کرو, اور چھوٹے چھوٹے دستے ہر وقت اپنے کام میں لگے رہیں. وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئُنْ, اور تم میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو بہت ڈھیلے پڑ جاتے ہیں, جہاد کے معاملے میں بہت ڈھیلے پڑ جاتے ہیں, سست پڑ جاتے ہیں, اوروں کو بھی سست کر دیتے ہیں. فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ
قالوا قد انعم الله علي اذ لم اكن معهم شهيدا. اور کیفیت ان کی یہ ہوتی ہے کہ جب تمہیں کوئی مصیبت پڑتی ہے, کوئی واقعہ ایسا جس میں کوئی حادثہ تمہیں نقصان ہو جاتا ہے جیسے غزوہ احد میں ہو گیا, قال تو یوں کہتے ہیں قد انعم الله علی, اللہ نے مجھ پہ کرم کیا بھائی بچ گیا, اگر میں بھی غزوہ احد میں ہوتا تو میں بھی مارا گیا ہوتا, میری بھی کوئی ہڈی ٹوٹ جاتی. وَلَئِنْ أَصَابَكُمْ فَضْلٌ مِّنَ اللَّهِ, اور جیسے غزوہ بدر میں ہوا یا حنین میں ہوا, اگر اللہ کی طرف سے کوئی خاص فضل ہو جائے, فتح یابی اور غنائم حاصل ہو جائیں, لَيْقُولَنَّ, تو یوں کہیں گے کہ عَلَّمْتُكُمْ بَيْنَكُمْ بَيْنَهُمْ مَوَدَّةٌ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ مَعَهُمْ فَأَفُوزُ فَوْزًا عَظِيمًا. پھر یوں کہتا ہے کہ ان کے ساتھ ہی رہنا چاہیے, کامیابی اسی میں ہے کہ ان کے ساتھ ساتھ پھرتے رہیں, کچھ حاصل وصول تو ہو جائے. معلوم یہ ہوا کہ یہ ایک منافقین کا گروہ ہے کہ ان کا مدعا اور مقصود جو ہے وہ مال غنیمت ہے یا یہ دنیا ہے, ان کا مدعا اللہ کی رضا اور شہادت اور دین کا کام اور جہاد نہیں ہے. فَلْيُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يَشْرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. دیکھو تم میں سے وہ لوگ جو دنیا کی زندگی بیچ کے آخرت خرید چکے ہوں, ان کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ اللہ کے راستے میں جہاد کریں. یہ بیچنے کا معاملہ خوب ہے, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. لوگوں میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جو اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے, یشری نفسہ, اپنے آپ کو بیچ ڈالتے ہیں. ایسے لوگوں کے اللہ بہت مہربان ہو جاتا ہے. غزوہ احد کا موقع تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گھیرے میں آ گئے, اس وقت آپ کہ من رجل یشری لنا نفسہ, وہ مرد میدان کون ہے جو میرے لیے اپنی جان بیچ ڈالے. صحابہ کرام لپ کے اور انہوں نے حضور کو گھیرے میں لے لیا اور وہ گھیرا توڑ دیا, اور صحابہ انصار کی بہت بڑی تعداد وہاں شہید ہو گئی. یہ بیچنے خریدنے کے موقع, ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون. اللہ نے خرید رکھا ہے مؤمنین سے ان کی جانیں بھی ان کے مال بھی, اور بدلے میں جنت دے دی ہے ان کو. اللہ کے راستے میں جہاد کرتے ہیں, لڑتے ہیں, قتل کرتے ہیں, قتل ہو بھی جاتے ہیں. تو عزیزان کرامی, یہ معاملہ کچھ اللہ کے ساتھ سودا کرنے کا ہے. فرمایا جن لوگوں نے یہ سودا کر دیا ہو کہ دنیا کی زندگی کو بیچ کے آخرت خرید لی ہو, ان کے لیے پھر راستہ جو ہے وہ جہاد کا ہے, وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرے. وَمَنْ يُقَاتِلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَيُقْتَلْ أَوْ يَغْلِبْ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. جو اللہ کے راستے میں جنگ کرتا ہے اور مارا جاتا ہے یا غالب آ جاتا ہے, دونوں حالتوں میں اس کو اجر عظیم عطا فرمائیں گے. وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, تمہیں کیا ہو گیا تم اللہ کے راستے میں جہاد اور جنگ نہیں کرتے ہو. وَالْمُسْتَضْعَفِينَ مِنَ الرِّجَالِ وَالنِّسَاءِ, اور حالت یہ ہے کہ مردوں میں سے عورتوں میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کمزور ہیں, بے بس ہیں, دار الحرب میں, مکہ میں, مختلف شہروں میں جہاں کفار کا تسلط ہے وہاں پھنسے ہوئے ہیں, ان کو ہجرت کرنے کی بھی اجازت نہیں, ان کو اسلام کے مطابق زندگی گزارنے کی بھی اجازت نہیں, تم ان کی مدد کو نہیں پہنچتے ہو, تمہیں کیا ہو گیا. الذین یقولون, اور یوں کہتے ہیں ربنا, ہمارے پروردگار, اخرجنا من هذه القريه الظالم اهلها, ہمیں اس بستی سے نکال جس کے رہنے والے اتنے ظالم ہیں کہ ہمیں چین سے جینے نہیں دیتے. واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا, اور اے ہمارے پروردگار ہمارے لیے کوئی مددگار پیدا فرما,
کوئی دوست پیدا فرما سرپرست جو ہمارا معاملہ سیدھا کرے، اور ہمارے لیے کوئی ایسا صاحب قوت طاقتور دستہ جماعت یا انسان ہمیں عطا فرما جو ہمارا مددگار ہو اور ہمیں ان ظالموں سے چھڑوائے۔ عزیزان گرامی، اس آیت سے تین چار باتیں نکلتی ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ ہجرت مدینہ کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمام مسلمانوں کو حکم دے دیا کہ جو مسلمان جہاں کہیں بھی ہے، مکے میں ہے، جہاں کہیں بھی ہے، وہ اپنے اپنے گھر کو، اپنے اپنے وطن کو چھوڑ کے مدینے میں آ جائے۔ ہجرت کو فرض قرار دے دیا گیا، لیکن ہوا یوں کہ بعض جگہ کفار کا ایسا تسلط تھا کہ وہ ہجرت بھی نہیں کرنے دیتے تھے۔ بعض بستیوں میں، خاص طور پر مکہ مکرمہ میں، مکہ مکرمہ میں پرسیکیوشن، جیسے فتنہ کہتے ہیں، وہ انتہا پہ تھا۔ مرد مدینہ میں ہیں، عورتیں بچے مکہ میں ہیں، سامان جائیداد مکان دکان مکہ میں ہے۔ اب وہ جائیداد میں سے مکان دکان پہ وہ قابض ہو گئے، ان بچوں کو نہ تو وہ کھانے کے لیے کچھ دیتے ہیں، نہ ان کو اسلام پہ عمل کرنے دیتے ہیں، نہ ان کو مدینہ میں آنے دیتے ہیں۔ تمہیں جہاں ایسی صورتحال پیدا ہو جائے، وہاں تم پہ فرض ہے کہ تم جنگ کرو، جہاد کرو اور ان کو چھڑاؤ۔ دوسری بات، اہل ایمان جہاں کہیں بھی ہوں، اگر تو ان کے لیے دین پہ عمل کرنا آسان ہو تو پھر تو وہ ان کا وطن ہے، ورنہ وہ دار الحرب ہے اور وہاں سے ہجرت کرنا ان پہ فرض ہے، اور وہ ہجرت کے قابل نہ ہو تو ان کو ہجرت کروانا اور وہاں سے چھڑوا کے لے آنا یہ اہل اسلام پہ فرض ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ یہ امتحان ہے اہل ایمان کی استقامت کا، ادھر بھی اور ادھر بھی۔ اس کو ولایت کہتے ہیں۔ ایک ولایت عامہ ہے، میں اس سے پہلے گفتگو بار بار کر چکا ہوں، جو ولی الامر کو حاصل ہوتی ہے۔ ولی الامر امام خلیفہ کو کہتے ہیں۔ حضور کے زمانے میں خدا آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم خود ولی الامر تھے۔ ولی الامر کی ایک ولایت ہوتی ہے جو تمام مسلمانوں پہ ہوتی ہے، پوری دنیا پہ، لیکن ان لوگوں کے لیے جو ہجرت کرنا چاہیں، جو دار الحرب سے دار السلام کو ہجرت نہ کرنا چاہیں، ان سے ولایت کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے اور ان کی مدد کرنا ولی الامر کے ذمے فرض نہیں رہتا۔ یہ ایک موقع پہ میں تفصیل سے بیان کر چکا ہوں، آئندہ آیات اس کی آ رہی ہیں ولایت سے، ما لہم من ولایت من شیء، تو اس کی شرح میں انشاءاللہ پھر اس کی تفصیل بیان کروں گا۔ تو فرمایا کہ یہ کمزور لوگ ہیں، پھنس چکے ہیں، ان کی مدد تم کرو۔ یہ دعائیں مانگ رہے ہیں کہ اے اللہ کوئی ہمیں ولی، کوئی نصیر ہمیں بھیج جو ہماری ان سے جان چھڑوائے۔ تو تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم جنگ نہیں کرتے ہو اور ان کی جان نہیں چھڑواتے ہو؟ یہ وہ آیات ہیں جہاں سے کہ فتح مکہ کا امر جو ہے وہ صادر ہو گیا۔ آج کے لیے ہم اتنا کافی سمجھتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی رسوله الکریم۔ سوالات اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنك عفو تحب العفو، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ اے اللہ اپنے راستے میں قبول فرما۔ اے اللہ ہمارا یہاں آنا بیٹھنا پڑھنا پڑھانا
اپنے راستے میں قبول فرما اور اپنا کام کرنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ زندگی کے جو دن باقی رہ گئے ہیں وہ اپنے راستے میں گزارنے کی توفیق نصیب فرما. اے اللہ اپنی راہ میں جینا اور اپنی راہ میں مرنا نصیب فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم وصلی اللہ علی حبیبہ محمد.